بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں محمد زاہد، معلومات یوٹیوب چینل سے. ویورز، آج میں آپ کے لیے ایک ویڈیو لے کر آیا ہوں جس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کیمٹیشیا اسٹوڈیو میں ویڈیو ریکارڈ کر کے تو اس کو ڈائریکٹلی کیسے آپ یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کر سکتے ہیں، اور اپلوڈ کر کے اس کو پبلش بھی کر سکتے ہیں. جیسا کہ پہلے ہم یوز کرتے تھے، پہلے اس کو ریکارڈ کی اپنی ویڈیو، اس کے بعد ہم ریکارڈ کرنے کے بعد اس کی جو بھی ایڈیٹنگ وغیرہ کرنی تھی وہ کی، اس کے بعد ہم اس کو ویڈیو کو رینڈر کرتے تھے تو پھر اس کو اپلوڈ کرتے تھے ویڈیو کے سوری یوٹیوب کے اوپر. تو اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ویڈیو بنائیں اپنی اور اس کو ایڈٹ کریں، ایڈٹ کر کے ڈائریکٹلی آپ یوٹیوب پہ کیسے اپلوڈ کر سکتے ہیں. اس ویڈیو میں ہم دیکھتے ہیں ہم کیسے کریں گے دوست. تو اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو یہ ریڈ بٹن کے اوپر آ کے آپ کلک کریں، اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ ملتی رہیں گی. تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں. یہ میرے پاس کیمٹیشیا اسٹوڈیو 9 اوپن ہے، تو میں جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے کچھ بھی اس میں ایڈ وغیرہ کر لیتا ہوں. تو جیسے میں یہ اینوٹیشن کو ہی ایڈ کر لیتا ہوں جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے. تھوڑا سا اس کو بڑھا لیتے ہیں، اور اس کا میں چینل کا نام لکھ دیتا ہوں. جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے ایسا میں کر رہا ہوں. تو یہ ایک سیمپل کے طور کے پہ ہم نے جیسا کہ یہ ویڈیو بنائی، یہ تقریباً ہو گئی 2 سیکنڈ کی. تو اس کے بعد یہاں شیئر پہ بٹن پہ کلک کریں گے، اور اس کے بعد یہ آپشن شو ہو رہی ہے آپ کے پاس یوٹیوب کی، تو اس پہ کلک کرتے ہیں ہم. یہ بھی کنیکٹ ہو رہا ہے، تو یہ کنیکٹ ہونے کے بعد یہ آپ نے جس بھی ای میل آئی ڈی سے لاگ ان ہونا ہے تو وہ آپ یہاں پہ ڈالیں، جیسا کہ میں ابھی ڈالتا ہوں. نیکسٹ، اس کے بعد یہ پاسورڈ دے کے تو یہاں پہ انٹر کریں گے. اس کے بعد یہ ابھی آپ سے پوچھ رہا ہے کہ جتنے بھی آپ کے آپ کے ای میل کے اوپر چینل آپ نے کریٹ کیے ہوں گے تو وہ آپ سے یہ پوچھ رہا ہے کہ آپ نے کون سے چینل کے اوپر اپنی ویڈیو کو اپلوڈ کرنا ہے. تو میں یہ اپنا چینل سلیکٹ کر لیتا ہوں. اس کے بعد یہ کچھ ویریفیکیشن بھی پوچھ رہا ہے، تو وہ اس کے بعد آپ نے الاؤ کرنا ہے اسے. الاؤ کرنے کے بعد سو ویورز، یہ الاؤ کرنے کے بعد آپ سے یہاں پہ ٹائٹل، ڈسکرپشن اور ٹیگز وغیرہ، اور یہ کیٹیگری پوچھ رہا ہے کہ آپ نے، جیسے ہم یوٹیوب کے اوپر جیسا کہ ہم کرتے ہیں سب ڈیٹیل وغیرہ دینی ہوتی ہے، تو آپ یہاں پہ ساری ڈیٹیل وغیرہ دے لیں. اس کے بعد میں نے تو جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے ویڈیو ایک چھوٹی سی کریٹ کی تھی، انوٹیشن ڈالا اس میں، تو میں اس کو ان پبلش ان لسٹڈ ہی رہنے دیتا ہوں کہ یہ ان لسٹڈ رہے. ڈائریکٹ اپلوڈ ہو کے تو یہ پبلش نہ ہو، یا جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پبلک کے لیے پرائیویٹ اور ان لسٹڈ ہے، تو وہ آپ اپنے حساب سے یہ کر سکتے ہیں. اور یہ کیٹیگری وغیرہ، یہ ٹیگز، یہ ڈسکرپشن اور یہ ٹائٹل آپ ادھر دے سکتے ہیں.
तो उसके बाद ये सब कुछ करने के बाद हम यहाँ पे फिनिश के बटन पे डाउन क्लिक करेंगे। तो ये इंशाल्लाह हमारी जो वीडियो है ये रेंडर हो रही है, और उसके बाद यूट्यूब के ऊपर भी ये, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यूट्यूब के ऊपर भी अपलोड हो गई है। तो मैं इसको अपने पेज को रिफ़्रेश करता हूँ जी व्यूवर्स जी। ये आप देख सकते हैं कि ये वीडियो जो हमने क्रिएट की थी सैम्पल के तौर के ऊपर, ये अपलोड हो गई है। तो ये एक छोटा सा ट्यूटोरियल मैंने आपको बनाया था। अगर आपको ये ट्यूटोरियल मेरा पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिएगा। तो और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए। और मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।